اپنے دو سالہ بیٹے بلال کے سونے کے بعد وہ اپنے فون کی بیل بند کرنا بھول گئی نتیجہ یہ ہوا ہانڈی پکانے کے دوران ہی بیل بجنے لگی اس نے جیسے ہی فون اٹھانا چاہا کہ جلدی سے اٹھا لے تاکہ بلال نہ جاگے لیکن بلال جاگ گیا فون کی آواز پر چیخ چیخ کر رونے لگا رافیہ نے اس بلال کو گود میں لے کر فون اٹینڈ کیا اور چولہا سب سے پہلے بند کیا تاکہ ہنڈی نہ جلے اب ایک طرف بلال رو رہا تھا دوسری طرف بھاگ کر آنے کی وجہ سے اس کی سانس بھی پھول رہی تھی فون پر اس کی دوست نیلم تھی نیلم نے کہا ماف کرنا تم کو ڈسٹرپ کیا کیونکہ نیلم کے پاس اس کی آواز جا رہی تھی بلال کے رونے کی کیا بات ہے رافیہ نے نیلم سے پوچھا ذرا اپنے رنگین مزاج میاں کو لگام تو ڈالو ابھی ابھی اس کلموہی کو بائک پر بٹھا کر لے گئے ہیں اچھا خدا حافظ نیلم نے اس کا کوئی ریاکشن جانے بغیر فون بند کر دیا رافیہ نے فون رکھ کر سب سے پہلے بلال کو بہلا کر چپ کیا پھر اس کی فیڈر تیار کر کے اسے پلائی اور دیوار گیر کھڑکی کی جانب نظر ڈالی کھڑکی کے این اوپر گھڑیال ٹنگا تھا دن کا ٹھیک ایک بج رہا تھا شکر خدا کا ابھی ایک گھنٹہ باقی ہے تلال کے اسکول سے آنے میں رافیہ نے اپنے آپ سے کہا بلال کو قریب بٹھا کر روٹیاں تیار کیں کھانا ڈائننگ ٹیبل پر لگا کر اس نے سکون کا سانس لیا پھر اس نے نیلم کے فون کا دھیان آیا نیلم اس کی یونیورسٹی فیلو تھی بس فرق یہ تھا کہ نیلم آئی بی اے میں تھی اور رافیہ نے بائیو فیزکس میں داخلہ دیا تھا یونیورسٹی چھوٹی تو ساتھ بھی چھوٹ گیا لیکن دو مہینے پہلے اچانک چائلڈ سپیشلسٹ خاور عزیز کے یہاں اس کی نیلم سے ملاقات ہو گئی جہاں وہ اپنی چار سال کی بیٹی کو دکھانے آئی ہوئی تھی رافیہ تلال کو دکھانے گئی تھی بات چیت کے دوران نیلم نے رافیہ کو بتایا کہ وہ بینک میں جاب کر رہی ہے رافیہ نے خوش ہو کر فوراں کہا اس بینک میں تو میرا شوہر بھی جاب کر رہا ہے کیا نام ہے تمہارے شوہر کا نیلم نے پوچھا شاہ زیب رافیہ نے بتایا اوہ نیلم کی آنکھوں میں عجیب سے تاثرات دکھائی دیئے رافیہ نے کہا کیا ہوا تم نے میرے شوہر کا نام سن کر کچھ اچھے ایکسپریشنز نہیں دیے کیا میں وجہ جان سکتی ہوں نیلم کچھ دبے دبے لہجم بولی ہاں دیکھو ایک اچھی دوست ہونے کے ناتے میں تم کو آگاہ کر رہی ہوں کہ ذرا اپنے شوہر کی مصروفیات پر نظر رکھو نیلم نے سنجیدگی سے کہا میں وجہ جاننا چاہوں گی رافیہ بے چین ہو گئی ہمارے بینک میں ایک نئی لڑکی اپائنٹ ہو کر آئی ہے نیلم نے بتایا صبح ہی نام ہے اس کا تقریباً دو مہینے ہوئے ہیں اور آتے ہی اس نے تمہارے شوہر پر قبضہ کر لیا ہے وہ لنچ لینے بھی ساتھ جاتے ہیں بائک پر اور کبھی دونوں اکھٹے بینک سے جلدی نکل لیتے ہیں اللہ جانے کہاں جاتے ہیں اور میں کیا کیا بتاؤں سخت ناپسند ہے وہ لڑکی مجھے تمہارے شوہر کے لیے تو مجھے معلوم تھا کہ وہ شادی شدہ ہے لیکن یہ نہیں معلوم تھا کہ وہ تمہارا شوہر ہوگا نیلم کی بات ختم ہوئی تو رافیل جیسے سوتے سے جاگ اٹھی اور کہنے لگی نیلم تم نے آج میرے ساتھ یہ احسان کیا ہے کہ مجھے کل حقیقت سے آگاہ کیا ہے اب دوسرا احسان یہ کرو کہ شاہ زیب کو یہ معلوم نہیں ہونے دو کہ تم اس میری دوست ہو یہ میرا فون نمبر ہے مجھے اس پر تم شاہ زیب کی مصروفیات کی تفصیل بتا دیا کرو رافیہ نے نیلم کو اپنا فون نمبر دیتے ہوئے کہا اور پھر وہ دوا لے کر گھر آ گئی شاہ گھر کے باہر موٹر سائیکل کھڑی کر کے بڑے خوشگوار موڈ میں گنگناتا ہوا اندر داخل ہوا رافیہ نے اس کی جانے سرخ پھیر لیا ویسے بھی نیلم کا فون آنے کے بعد وہ کئی بار آنسو بہا چکی تھی ہاں بھئی کیا پکایا ہے ہماری بیگم نے بڑی خوشبویں آ رہی ہیں آج تو کچن سے شاہ زیب الماری سے کپڑے نکالتے ہوئے بولا تمہیں کیا کچھ بھی پکاؤ تم نے دوپہر میں جس کے ساتھ لنچ کیا اسی کے ساتھ ڈنر بھی کر لو رافیہ کا جواب سن کر شاہ زیب لمحے بھر کو حکا بکا کھڑا رہ گیا پھر سنبھل کر بولا اچھا تو میرے پیچھے تم نے مخبر لگائے ہیں کوئی مخبر نہیں لگایا ہے میں نے اگر میں انکار کروں کہ میں نے کسی کے ساتھ لنچ نہیں کیا شاہ زیب اپنے آپ کو بری کرانا چاہ رہا تھا تو پھر تمہیں اپنے بیٹوں کے سر پر ہاتھ رکھ کر قسم کھانا ہوگی کہ تم کسی لڑکی کو اپنے ہمراہ لے کر نہیں جاتے ہو اس کے ہمراہ کھانا نہیں کھاتے ہو رافیہ اب باقاعدہ رونے لگی تھی حد ہو گئی رافیہ میں ابھی گھر آیا ہوں اور تم نے میرا گھر میں رہنا دوبھر کر دیا کہو تو میں واپس چلا جاتا ہوں شاہ زیب نے دیکھا کہ اس کا جرم پکڑا گیا ہے تو وہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے غصہ کرنے لگا پھر رافیہ خاموش ہو گئی اور یہ خاموشی کچھ ہی دن کے لیے تھی کہ نیلم نے فون کر کے پھر اس کو ان دونوں کی مصروفیات سے آگاہ کیا پھر رافعہ سے صبر نہیں ہو سکا شاہ میں پچھلے زمانے کی عورت کی طرح اب پاہج نہیں ہوں میرے پاس یونیورسٹی کی ایڈوکیشن ہے میں اپنا اور اپنے بچوں کا پیٹ آسانی سے پال سکتی ہوں وہ بہت چیخ رہی تھی لیکن شاہ تو ایسے سکون سے بیٹھا تھا جیسے کچھ سنا ہی نہ ہو میں امی کے گھر جا رہی ہوں بکھری ہوں شیرنی کی طرح اس کے روبرو آ گئی اور دو سال کے ننے بلال نے ماں کا دامن یوں مضبوطی سے پکڑ لیا گویا وہ اس کو چھوڑ کر چلی نہ جائے ان کا بڑا بیٹا جس کی عمر ابھی سات سال تھی اس وقت کمپیوٹر پر ڈزنی گیمز لگائے ہوئے اپنے گیمز میں منہم منہمک تھا جاؤ میں نے تمہیں کب روکا ہے شاہ زیب نے خالی اشرے میں سکون سے بولا خالی اشرے میں سگریٹ بجھاتے ہوئے سکون سے بولا تم روک بھی کہاں سکتے ہو تمہارا زمین تمہارا احساس سب مر چکا ہے وہ تلخ لہجے میں بولی میں تمہاری باتوں کی تردید ضروری نہیں سمجھتا ہوں وہ بھی چھپ نہیں رہا چلو تلال وہ بیٹے پر دھاڑی کہاں مما تلال نے سکرین پر نظریں اور ہاتھ سے ماؤس چلاتے ہوئے پوچھا میں امی کے گھر جا رہی ہوں چلو فوراں مما میں آپ کے ساتھ نانوں کے گھر نہیں جاؤں گا تلال نے ماں کو صاف صاف جواب دیا تو سخت لہجے میں رافیہ نے پوچھا کیوں نہیں جاؤ گے مما ماموں جان مجھے اپنا کمپیوٹر نہیں چھونے دیتے ہیں کہتے ہیں سیٹنگ خراب ہو جائے گی نہ میں اسکول کا کام کر پاتا ہوں اور نہ میں اپنے گیمز دیکھ پاتا ہوں تلال نے صاف صاف جواب دیا ٹھیک ہے میں جا رہی ہوں بلال کو لے کر باہر میں جاؤ تم اور تمہارا کمپیوٹر اس نے الفاظ چبا کر کہے اور بلال کا ہاتھ پکڑ کر گھر سے نکل گئی جب وہ گھر سے نکلنے لگی تو بلال نے پیچھے مڑ کر بھائی کو معصوم نگاہوں سے دیکھا تو رافیہ بولی نہیں جائے گا وہ خبیص اپنے باپ کی اولاد رافیہ نے بہت زہریلے لہجے میں کہا اور اپنے پیچھے ایک زوردار آواز کے ساتھ دروازہ بند کر کے چلی گئی ماں کے گھر پہنچی تو دونوں چھوٹے بھائی اپنے اپنے کام سے گھر سے باہر گئے ہوئے تھے اس کی امی نے اس کو آڑے ہاتھوں لیا رافیہ تو نے یہ بہت برا کیا اپنا گھر اپنا آنگن چھوڑ دیا کتنا بڑا جرم ہے کتنا بڑا ظلم ہے اور بچہ بھی چھوڑ آئی تو بہت خفا ہوئی اس کی امی بچہ اپنی مرضی سے رکا ہے میرا کوئی قصور نہیں وہ تلخ لہجے میں بولی تیرا سارا قصور ہے کہ تو نے اپنا گھر چھوڑ دیا اس کی امی نے کہا وہ گھر گھر نہیں جہاں نم ہوتا ہے جہاں محبت نہ ہو وہ بھی خوشک لہجے میں بولی کیا محبت محبت کی راگنی علاپ رہی ہے اللہ نے دو بچے دے دیے تھے اس کی پرورش میں لگ جاتی شوہر کو خوش اسلوبی سے اپنا بناتی تو یہ دن نہ دیکھنا پڑتا وہ تو خاموش رہی لیکن اس کی امی پھر خاموش نہیں ہوئی کہنے لگی دادا صاحب تیرا دماغ خراب ہوا ہے چار جماعتیں پڑھ کر وہ خاموش خاموشی اس کی ٹوٹی اور اس نے کہا امی میں نے چار جماعتیں نہیں پڑھی ہیں میں ایم ایس سی ہوں ایم ایس سی بایو فزکس میں رہنے دے بس تو پی ایج ڈی بھی ہوتی تری تیری اوقات شوہر کو چھوڑ کر دو کوڑی کی طرح ہوتی انہوں نے کہا تو وہ تنک کر بولی امی میں کہیں اور چلی جاؤں گی اگر آپ خاموش نہیں ہوئے اچھا میری نظروں سے دور ہو جا وہ خاموش ہونے کو تیار نہیں تھی اس لئے وہ بلال کا ہاتھ پکڑ کر گھر کی بالائی منزل پر چلی آئی جہاں شادی سے پہلے اس کے لئے کمرہ مخصوص تھا پھر اس نے سب سے پہلے سرویز ڈھونڈی ایم ایس سی کی ڈگری ہاتھ میں لیے وہ شہر شہر وہ شہر میں یوں ماری ماری پھر رہی تھی گویا صرف میٹرک پاس ہو پھر کئی دن کے جد و جہد کے بعد اس کو ایک سکول میں ٹیچنگ جاب ملی لیکن سکول کے ٹائمنگ صبح آٹھ بجے سے شام چار بجے تک تھے مرتا کیا نہ کرتا کہ مشتاق اس نے جاب کے لیے حامی بھر لی اور پھر جو اس کی مشینی زندگی کا آغاز ہوا تو شاہ زیب و تلال بالکل پس منظر میں چلے گئے دوسری جانب بلال بھی نظر انداز ہونے کے سبب بہت جارے ہونے لگا ایسے میں جب ایک وہ دن ایک دن وہ تھکی ماندی اسکول سے گھر آئی تو بلال رونے لگا اور بلا سبق زدیر کرنے لگا رافیہ کے سر میں شدید درد تھا اور اس کا چھوٹا بھائی ابھی ابھی جوب سے واپس آیا تھا ایسے میں اس نے چاہا کہ بلال خاموش ہو جائے جب وہ خاموش نہیں ہوا تو اس کے چھوٹے بھائی نے کھانا کھانے کے دوران اٹھ کر بلال کو ایک تھپڑ مار کر کہا سیدھی طرح بیٹھ جاؤ ورنہ بہت ماروں گا بلال تو سہم کا خاموش ہو گیا لیکن بھائی کے تھپڑ مارنے پر وہ آپے سے باہر ہو گئی کیا کیا پھنسی ہے تم نے وہ بھائی کے سامنے تن کر کھڑی ہو گئی جو کرنا چاہیے تھا وہ کیا بھائی نے بھی دو بدو جواب دیا ان کے باپ نے ان کو کبھی نہیں مارا رافیہ نے تڑخ کر کہا اچھا اس لیے تم اس پر لانت بھیج کر اس کو بن باپ کا کر کے لائیو ہوش کے ناخون لے لو آپی آج میں نے ایک معمولی تھپڑ مارا ہے کل یہ بچہ بن باپ کے زمانے کے تھپڑ کھائے گا اور تم کچھ نہیں کر سکو گی فسی نے دو بدو جواب دیا اس سے پہلے کہ رافیہ فسی کو, کو کوئی جواب دیتی آتے کا بیگم عصر کی نماز پڑھ کر ان کے درمیان آگئی بس کرو فسی ایک تو تم نے بلال کو ڈاٹا اوپر سے بڑی بہن سے بدتمیزی کر رہے ہو میں بدتمیزی نہیں کر رہا ہوں امی آپ ہی کو حقیقتوں کا آئینہ دکھا رہا دکھا رہا ہوں اور وہ کھانا چھوڑ کر کمرے سے چلا گیا اور رافیہ بلال کو تقریباً گھسیٹتی ہوئی اپنے ساتھ اوپر کے منزل پر چلی گئی اس وقت بلال کو بخار چڑھنا شروع ہوا تھا جس کے سبب وہ چڑچڑا ہو رہا تھا اور اپنے سر کے درد کی وجہ سے اس کی طرف دھیان نہیں دے سکی رافیہ اب اس کے رونے پر جو اس رافیہ نے اس کی پٹائی شروع کی تو وہ زمین پر گر کر بے ہوش ہو گیا اور رافیہ چیخنے لگی امی امی دیوانوں کی طرح چیخی کیا ہوا آتے, آتے کا بیگا نیچے سے اوپر ننگے پیر دوڑی چلی آئی امی میرا بچہ امی یہ دیکھیے اتنے میں فسی ہوئی بہن کی پریشانی سن کر اوپر آ گیا اور بلال کو اپنے بازوؤں میں اٹھا کر بولا میں اس کو اسپتال لے کر جاتا ہوں ایک طرف بلال بیہوش تھا دوسری طرف اس کا اپنا حال بدتر ہو رہا تھا ڈاکٹروں کی کوشش سے بلال ہوش میں تو آ گیا لیکن مسلسل سرکاریاں بھر کے کہہ رہا تھا ابو پاس ابو پاس ڈاکٹر نے مانے خیز نظروں سے رافیہ کو دیکھا پھر اس, اس کو بلال کے سینے سے ہٹا لیا اور بولا سویٹ بوائے اب تم اپنے ابو کے پاس جا سکتے ہو ڈاکٹر نے اس کا گال تھپ تھپایا اور پھر چلا گیا رافیہ بس کے ساتھ واپس آئی تو اس کی امی بے چینی سے اس کی منتظر تھی امی اس کو پکڑیے میں اپنا سامان سمیٹ لوں رافیہ نے بلال کو ماں کی گود میں دیتے ہوئے کہا اس کی امی نے اسے حیرت بھری نظروں سے دیکھا اور بولی کیا ہوا امی میں اپنے گھر جا رہی ہوں امی آج کے اس معاملے نے مجھے سمجھا دیا ہے میں ساری دنیا کی خوشیاں اپنے بچوں کو خرید کر دے سکتی ہوں لیکن ان کا باپ نہیں دے سکتی ہوں باپ کا نعم البدل دنیا میں کوئی نہیں ہو سکتا ہے مجھے آج بلال نے سمجھا دیا ہے مجھے آئے ہوئے دو مہینے ہو گئے ہیں لیکن بلال اپنے باپ کو بھلا نہیں سکا ہے تو آگے چل کر بھی یہ شاہزیب کو فراموش نہیں کر سکے گا رافیہ کی باتیں سن کر اس کی امی کہنے لگی میری بیٹی تم نے بہت اچھا فیصلہ کیا ہے اور فیصلہ کرنے میں تم نے بہت دیر بھی نہیں کی ہے میری بیٹی باپ کو پلو سے باندھ لو کبھی اپنا گھر نہیں چھوڑنا گھر چھوڑنا بہت بڑا جرم ہوتا ہے معاملات کو عقل اور فہم سے سلجھاؤ ورنہ یاد رکھو دنیا کی کوئی بھی بھٹکتی ہوئی عورت کسی بھی جوان مرد پر قبضہ کرنے میں دیر نہیں کرتی ہے تم اپنے شوہر کو اپنی زد سے نہیں اپنی محبت سے اپنا بنا لو پھر بھی وہ نہ سدھرے تو جان لو کہ ایک آوارہ گائے دن بھر جہاں س... دن بھر سارے جہان کے کچرے پر مو مارتی ہے لیکن جھوٹ پوٹے کے ساتھ وہ اپنے تھان پر لوٹ آتی ہے ٹھیک ہے امی میں ساری زندگی آپ کی اس اچھی تربیت کو یاد رکھوں گی اور اس پر عمل بھی کرنے کی کوشش کروں گی وہ ماں کی گود سے بلال کو لیتے ہوئے بولی چلو فسی مجھے بائک پر چھوڑ کر گھر آؤ فسی نے انہیں گھر پر ڈراب کیا اندر جا کر تلال سے ہاتھ میں لائے, پیار کیا اور بہنوئی شاہ زیب سے خوش اقلاقی سے مل کر گھر واپس آ گیا آج گھر میں سگریٹ کی ناغوار بونی پھیلی ہوئی ہے اس نے شاہ زیب سے بات کرنے میں پہل کی ہاں میں نے سگریٹ چھوڑ دی ہے شاہ زیب نے دھیرے سے کہا صرف سگریٹ چھوڑنی تھی تمہیں تم جو کچھ چاہتی تھی میں وہ سب چھوڑ چکا ہوں اس نے بڑی ڈٹائی سے کہا اچھا وہ کیسے تم تو کہتے تھے کہ میں تم کو چھوڑ سکتا ہوں اسے نہیں اس لیے کہ اس کے کزن نے اس کے ساتھ نکاح کر کے اسے گھر بٹھا دیا ہے شکر خدا کا شاہ زیب کے جملے پر رافعہ بولی تمہاری جان چھوٹی اس کلموہی سے وہ کلموہی نہیں تھی بڑی اچھی شکل و صورت کی رڑکی ہے شاہ زیب نے رافعہ کو چڑھانے کو بولا تو وہ کہنے لگی اب اپنی یہ بکواس بند کر دو ورنہ اس بار تم کو دھکے دے کر گھر سے باہر کر دوں گی پھر شاہ زیب نے اس کی بات پر ایک قہقہ لگایا اور اس کے قریب آ کر بولا آج شام کو ہم باہر کھانا کھائیں گے اور اس کے ساتھ میرا افسانہ تمام ہوا